Sure Fatih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صلوات بھیجئے محمد علی محمد پر اس سلسلے مجالس کی پہلی مجلس آپ سے درخواست کریں گے اپنے تمام مرحومین کے لیے خاص طور پہ تمام شہداء ملت کو شامل کر کے ایک سورہ فاتحہ پڑھ کر بخش دیجئے گا بسم اللہ ایک سلوات عنایت فرما دیجئے محمد علی محمد پر اس کو تھوڑا سا یہ آؤٹ ہو رہا ہے بیٹا تھوڑا سا آگے کر دیتے یہاں پہ کر دیتے آواز بالکل آؤٹ ہو رہی ہے مجھ سے اس سے بہتر انداز میں بلند آواز سے ایک سلوات بھیج دیجئے گا محمد علی تھوڑا سا بیٹا اونچا اس کو اوپر کر دیں اس کو تھوڑا سا اوپر آ جائے ادھر آ جائے ہاں اب ٹھیک ہے نہیں آپ سے نہیں کہتا ٹھیک ہے شکریہ بہت آپ ایک بار اور سلوات عنایت فرما دیجیے عزیزان محترم ہمارے برادر بزرگوار برادر عزیز برادر محترم اب میں بھی جتنے القابات کہاں سے لاؤں جس کو کہتے ہیں کہ شاعر عصر شاعر ملتان کیا کیا کہوں اب انہیں نے مجھے اتنے القابات دیے تو جواب میں بھی تو کچھ کہوں میں ہمیشہ یہی گزارش کرتا ہوں کہ حسن ظفر نقوی کافی ہوں میں اتنی رہنے دیجئے مجھے یہ اتنے سارے جو القابات لگتے ہیں مجھے بھی جواب میں کہنا پڑتے ہیں سارے القابات تو یہ بہتر نہیں ہے تمہارا حاجی بیگو منتورا حاجی بیگو تو آپ میری تعریف کیجئے میں آپ کی تعریف کیجئے وہ جو ہیں ہیں بس اتنے ہی کافی ہے بس القابات وغیرہ جو ہے یہ اچھا نہیں لگتا مجھے تو نہیں اچھا لگتا بہرحال میں تو ہمیشہ منع کرتا رہتا ہوں لیکن لوگ اپنی محبتوں سے باس نہیں آتے جہاں میری نظر پڑ جاتی ہے اشتہار پہ وہاں بھی منع کرتا ہوں بھائی یہ اشتہار ہٹا دو نہ کرو اب ایک اور چکر سلسلہ بلکہ چکر تو نہیں کہتا سلسلہ چل پایا تصویریں لگانے کا ایک جگہ میری ایسی بھیانک تصویر لگی ہوئی تھی کہ میں بھی دیکھ کے ڈر گیا میں نے کہا جب تک یہ اترے گی نہیں تصویر میں امام بارگاہ میں نہیں جاؤں گا یہ اتار دو تو خدا کے بندے کو اشتہاری تھوڑی ہیں ہم لوگ کہ ہماری تصویریں لگا لگا کے سب کی لیکن وہ کہتے ہیں صاحب بعض لوگ کہتے ہیں تصویر لگاؤ میں نے کہا بعض لوگ کہتے ہیں جو کہتے ہیں ان کی لگا دو میں کہتا ہوں نہیں لگاؤ تو میری کیوں لگا رہے ہو جو کہتا ہے اس کی لگا دو جو نہیں کہتا اس کی نہیں لگاؤ بس یہ اس سے آسان کوئی جھگڑے کی بات تھوڑی ہے اس میں کوئی لڑائی جھگڑے والی بات تھوڑی ہے حلال حرام کا مسئلہ تھوڑی ہے فقہی مسئلہ تھوڑی ہے جو نہیں کہتا جو کہتا ہے اس کی لگا دو جو نہیں کہتا اس کی نہیں لگاؤ مسئلہ حل ہو گیا تو یہ بڑا معاملات آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں نا اس لیے کوشش کرتے ہیں کہ ان کو شروع میں روک دیا جائے ابتدا میں روک دیا جائے گا تو اچھا رہتا ہے چلیے یہ تو ایک بات ہوئی اب دوسری بات یہ کہ آج وقت تھوڑا سا کم لیں گے آپ کا اس کی سبب یہ ہے کہ روحانی طاقت جتنی بھی ہو جسم بہرحال جسم ہے اور وہ جسم اس بات کی اجازت نہیں دے رہا کہ میں پورے طویل کوئی مجلس پڑھ دوں مختصر لیکن تمہید بنا دیں گے ٹھیک ہے نا آج تمہید بنا دیں گے ایک موضوع اور عنوان جو ہے وہ آپ کے سامنے پیش کر دیں گے اور پھر انشاءاللہ کل سے تفصیل سے اس میں موضوع و تمہید اس لیے بھی بنا دیں گے کہ جس کو آنا ہوگا کل وہ آئے گا ورنہ جان بجا کے نکل لے گا کہ بھئی آپ خواہ مخواہ میں کل کون آئے گا بھائی تو میں تو زبردستی تو سناتا نہیں کسی کو مجلس تو جو سننا چاہتا ہے وہی سننے کے لیے آ جائے گا کل ٹھیک ہے تمام مومنین کی صحت و سلامتی کے لیے بلند آواز سے ایک صلوات عنایت فرما دیجئے محمد علی محمد آئیے سورہ عنکبوت قرآن مجید کا 29واں سورہ 29th بچوں کے لیے اتنی گنتی میں نے سیکھی ہوئی ہے ہمیشہ بتا دیتا ہوں انگلش کی انگلش انگلش نہیں آتی مجھے 29واں سورہ قرآن مجید کا اور اس کی پہلی آیت کیونکہ وہ حروف مقطعات ہیں الف لام میم یہ تکرار ہوئے نا حروف مقطعات مختلف جگہوں پہ
دوسری آیت فوراً یہی ہے، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کیا لوگ یہ گمان کرتے ہیں، احسب الناس یعنی کیا لوگوں نے گمان کر لیا، کیا لوگ ایسا سمجھ بیٹھے ہیں، ایسا سوچ بیٹھے ہیں، یہ یقین کر بیٹھے ہیں یا یہ گمان کر بیٹھے ہیں یا ایسا سمجھتے ہیں کہ یترکوا کہ انہیں چھوڑ دیا جائے گا، احسب الناس ہوں، یہ تو کلن بطور کلی انسانوں کا ذکر ہے، کسی خاص گروہ کا ذکر نہیں ہے، بطور کلی تمام انسانوں کا، احسب الناس ہوں یترکوا کیا انہیں چھوڑ دیا جائے گا یوں ہی، کیا کہنے کی بنا پہ، ان یقول آمنا کہ ان میں سے جو چاہے کہہ دے میں ایمان لے آیا اس کو چھوڑ دیں گے، بس اس کہنے پر، یہ کہنے پر چھوڑ دیا جائے گا، ان یقول آمنا، دوسری آیت اب دیکھیں نص قرآنی پہ بحث نہ کیجیے گا، احمق آدمی ہوتا ہے جو نص قرآنی پہ بحث کرتا ہے، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا، کیا لوگوں نے یہ گمان کر لیا کہ صرف یہ کہنے پر کہ میں ایمان لے آیا، یہ کہنے پر کہ میں ایمان والا ہوں، یہ کہنے پر کہ میں صاحب ایمان ہوں، ایمان ہوں، یہ کہنے پر کہ میں مومن ہوں چھوڑ دیا جائے گا اسے، ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، اور اس سے آزمائشوں میں نہیں ڈالا جائے گا، یہ کیسے گمان کر لیا اس نے کہ صرف یہ کہنے پر اسے چھوڑ دیا جائے کہ وہ ایمان لے آیا، وہ مومن ہو گیا، اور اسے کسی آزمائش میں، کسی مصیبت میں نہ ڈالا جائے، یعنی سنت الہی ہے ہی نہیں، سنت الہی ہے ہی نہیں کہ کوئی ایمان لانے کا دعویٰ کرے اور اسے آزمائش کے بغیر چھوڑ دیا جائے، جب بھی، ابھی دیکھیں جو مثالیں دیتی چلے جائیں گے انشاءاللہ زندگی رہی تو، ابھی تو ہمارے پاس 9 مجلسیں ہیں، 8 یا 9 مجلسیں ہوں گی چاند کے حساب سے جیسا بھی ہوا، تو اس میں ہم بتاتے چلے جائیں گے سارے واقعات، کہ جس کو پروردگار عالم جتنا بڑا منصب دینا چاہتا ہے نا، اتنی ہی بڑی آزمائش میں ڈالتا ہے، اتنی ہی بڑی آزمائش میں، اس کے بغیر منصب دیتے ہی نہیں، نبوت ہو، رسالت ہو، پیغمبری ہو، امامت ہو، ٹھیک ہے، عالم الست اس نے طے کیا ہوا ہے سب کچھ، وہ عالم و قادر ہے نا، وہ جاننے والا بھی ہے، وہ ہر شے پر قادر بھی ہے، وہی عزیز ہے، وہی عزت والا ہے، سب کچھ وہی ہے پروردگار، لیکن دنیا میں بتانے کے لیے کہ یہ منصب کیوں دے رہا ہوں، تاکہ کل کوئی ایرا غیرا کھڑا ہو کے یہ اعتراض نہ کر بیٹھے کہ پروردگار تو نے انہیں ایسا بنا دیا، مجھے بناتا تو میں بھی بن جاتا، اس لیے دنیا میں امتحانات کی منزلیں رکھی کہ کیا تم اس قابل تھے کہ تمہیں یہ منصب دیتا، کیا تم اس قابل تھے کہ تمہیں یہ منصب دیتا، یہ منصب تو ابھی تو صرف مومن کی بات ہو رہی ہے، باقی منزلوں کی باتیں تو بعد میں ہیں، امیر المومنین تو بعد میں، پہلے تو مومن کی بات، کہ مومن کو آزمائشوں میں ڈال کر حجت قائم کرتا ہے دوسروں پر، جو قیامت کے دن کہیں گے کہ پروردگار ہمیں مومن بنا دیتا، ہمارے ہم بھی ایسے ہی بن جاتے، تو نے انہیں مومن بنا دیا، یہ مومن بن گئے، ہمیں نہیں بنایا، ہم نہیں بنے، اس لیے امتحانات رکھے گئے مومنین کے لیے، تاکہ دوسروں پر حجت قائم کی جا سکے، کیا تم یہ امتحان دے سکتے تھے جو ایمان لانے والوں نے دیے، جو مومنین نے امتحان دیے، جن بھٹیوں میں یہ پکائے گئے، جس آگ میں یہ جلائے گئے، جس طرح ان کا قتل عام کیا گیا، کیا تم اس امتحان سے گزر سکتے تھے، لہذا ایسا نہیں ہو سکتا کہ کوئی ایمان لانے کا دعویٰ کرے اور اسے امتحانات میں نہ ڈالا جائے، تو مومن بھی اگر ہے تو جیسے ہی مومن ہونے کا دعویٰ کرے گا فوراً امتحانات سامنے آنا، فوراً آنا شروع ہوں گے، یہ نہیں ہوگا کہ بس اب میں ایمان لے آیا، اب میں مومن ہو گیا، بس اب مجھے کچھ بھی نہیں کرنا، میں ایسے ہی چلا جاؤں گا شارٹ کٹ میں، کوئی شارٹ کٹ واٹ کٹ نہیں ہے، نہ قرآن مجید میں ہے، نہ روایات میں ہے، نہ پیغمبروں نے بتایا، نہ اماموں نے بتایا، نہ رسول نے بتایا، نہ معصومین نے، نہیں، جس کا جتنا بڑا منصب اس کا امتحان بھی ویسے ہی لیا جائے گا، اسی طرح کا امتحان، اب آپ آئیے براہ راست آ جاتے ہیں، کیونکہ مقدمہ ہے نا آج، تمہیدی گفتگو کر رہے ہیں، تو براہ راست 2-4 باتیں مقدمے کے طور پہ آپ کو بیان کر دیتے ہیں، پھر انشاءاللہ تفصیلات میں کل سے زندگی رہی تو چلے جائیں گے اس تفصیلات میں، آپ کو دیکھ لیجئے نا کہ مولا عارفان، مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی، تمام تر شجاعت، بہادری، فاتح بدر و حنین، فاتح خیبر و خندق، سب ہے کہ نہیں ہے، یہ سب ہے، شب ہجرت سے لے کے غدیر خم تک سب کچھ ہے، سوال یہی آ جاتا ہے کہ سارے ولایت کے سلسلے وہیں کیوں چلے جاتے ہیں بھائی، جتنے بھی ولایت کے سلسلے ہیں یہ سب کے سب وہاں کیوں چلے جاتے ہیں، اسی طرف کیوں چلے جاتے ہیں، مجبور ہیں نا لوگ،
कि भाई जब तक यहां नहीं जाएंगे, क्योंकि विलायत का मतलब क्या है, विलायत का मतलब क्या है, देखिए कई बार पहले तशरीह की है, आज जरा दूसरे अंदाज में कर देते हैं इसकी तशरीह, ताकि मालूम हो जाए कि विलायत का मफहूम क्या है और कौन सी विलायत, कैसी विलायत। वरना विलायत तो अंग्रेजों के जमाने में बुजुर्ग बैठे हैं, लंदन को विलायत कहते थे ना भाई, मैं गलत तो नहीं कह रहा, कहां जा रहा है, विलायत जा रहा है, ऐसे ही है ना, मैंने गलत तो नहीं कहा। हाँ, क्योंकि बाद में अभी जो नए हैं ना बच्चे जवान, इनको कुछ नहीं पता होता, ये मजलिस के बाद खड़ोगे लीजिए जनाब इन्हीं ने विलायत को लंदन से मिला दिया, है ना, आजकल तो यही चल रहा है ना, एक लफ्ज पकड़ लो वो लफ्ज पकड़ के बाहर ढोल पीटना शुरू कर दो, लेकिन उन्हें नहीं मालूम होता कि हसन जफर दूसरी मट्टी का बना हुआ है, उस पर इन चीजों का कोई असर नहीं होता, वो एक जुमला पकड़ लिया, एक बात पकड़ ली, जैसे अभी मैंने कहा कि मैंने बुजुर्गों को गवाह इसलिए बना दिया कि वो बच्चों को तो पता ही नहीं, बच्चों को चढ़ा दिया जाएगा, बच्चों के कान में भर दिया कि देखो देखिए कल की बंदी सुनी मौलाना की क्या कह रहे थे, विलायत को लंदन से मिला दिया, हालांकि बुजुर्ग गवाह है ना, जब कोई जाता था क्या कहते थे, कहां गया है, क्या माना है विलायत का, हुकूमत हुआ ना, क्योंकि ये गुलाम थे और हुकूमत कहां से चल रही थी, लंदन से, यानी लाशौरी तौर पे सब जानते कि विलायत का माना हुकूमत है। अब इससे आसान दलील तो मैं नहीं दे सकता आपको कि आम मफहूम क्या है विलायत का, हुकूमत कहां जा रहा है, वही पायतख्त वही था ना, वही से हुकूमत चलती थी, विलायत जा रहा है, भाई विलायत जा रहा है पढ़ने के लिए जा रहा है, विलायत कमाने जा रहे हैं, विलायत जा रहा है, अब तक बुजुर्ग लोग बेचारे उनके जबानों पर वही लफ्ज चढ़ा हुआ है, बच्चे भाई इनका बच्चा तो विलायत गया हुआ है, कौन सी विलायत गया हुआ है भाई, क्यों, हुकूमत थी ना, पाए तख्त था, तो मालूम हो गया कि एक आम मफहूम उर्फ आम में जो मफहूम है पूरी दुनिया में मशहूर है विलायत का मफहूम, वो क्या है, विलायत यानी हुकूमत, विलायत यानी हाकमियत, जिसने विलायत को तस्लीम किया जबानी कुछ भी कहता रहे, जब तक हर माना में हाकिम नहीं मानेगा विलायत को जानता ही नहीं है, हर माना में हर मफहूम में विलायत को मानना पड़ेगा ना, हर माना में हर मफहूम में, मजहबी हो, खानदानी हो, इनफरादी हो, इज्तिमाई हो, इक्तिसादी हो, सब साबित कर देंगे, इक्तिसादी हो, मुआशरती हो, सियासी हो, जब तक हर माना में हाकिम नहीं मानेगा विलायत के मफहूम को नहीं जानता, क्यों, ये लंदन वाली विलायत है महदूद। अब या तो मानो कि ये विलायत बड़ी के वो विलायत बड़ी, अब मैं वैसे ही सवाल कर बैठूं कि अच्छा किसकी विलायत कायनात में सबसे बड़ी है तो बता दीजिए आप, पहले पूरा क्या नाम निकलेगा मुंह से, भाई अली विलायत अली, यही है ना, यही कहेंगे ना आप। अब आइए झगड़ा बाद में कीजिएगा, पहले समझ तो लीजिए कि विलायत हर माना में हर मफहूम में, ये तो छोटी विलायत है ना, अली की विलायत कहां कहां है, कहां कहां है, हर मैदान में है ना, हर भाई कायनात का मौला है, मैंने मान लिया नारा आपने लगा दिया, मैंने भी जवाब दे दिया, मैंने नारा लगाया आपने जवाब दे दिया, ठीक है ना, इसके बगैर गाड़ी हमारी चलना भी नहीं चाहिए, इसके बगैर जाहिर के जिक्र अली के बगैर तो फिर मजलिस का मफहूम नहीं रह जाता ना, ये तो अपनी जगह, लेकिन जो मैं मफहूम बयान करना चाह रहा हूं कभी जिंदगी के हर शोबे में अली वली है या नहीं, पहले ये बताइए, है ना, झगड़ा करने से पहले अपने आप को तो टटोलिए कि कहां कहां मैंने अली को वली माना है और कहां कहां सियासतदान को, भाई दौर दो चांद की तरह बात कर रहा हूं मैं, कोई इतनी लंबी छोड़ी आपके सामने ना फलसफा पेश कर रहा हूं ना मंतिक पेश कर रहा हूं, मुझे आती भी नहीं, मैं तो तालिब इल्म छोटा सा, मंतिक फलसफा मेरा क्या वास्ता, लेकिन मैं तो सीधी सीधी से बात कर रहा हूं ना भाई कि विलायत का मतलब क्या हुआ। अभी आपने कहा कि आम उर्फ आम है मफहूम है हुकूमत, अब या तो मानिए कि नहीं मौला है, कायनात की विलायत जो है वो इस हद तक है कि आपस में लड़े जाओ, इस हद तक है बस, जबानी जमा खर्च नहीं समझेंगे आप लोग, ऐसी बात समझते भी नहीं है, सलावत भेज दीजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर, आइए
چلیے ابھی پھر باتیں انشاءاللہ زندگی رہی، باتیں آگے ہوتی رہیں گی، کیونکہ ہماری تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ خدا کرے خدا کرے وہ دن دیکھ لیں کہ دوسروں کو تو چھوڑ دو بھائی، مومنین کے دل ایک دوسرے کے لیے کشادہ ہو جائیں، وسعت قلبی شرح صدر پیدا ہو جائے. ابھی میں مثالیں دوں گا مولا کی ولایت سے، تو پھر پتہ چل جائے گا کون کتنا ولایت کو ماننے والا ہے، کون کتنا علی ولی کی ماننے والا ہے. ہے نا، ماننا الگ ہے، حکم ماننا. بس زندگی کے ہر شعبے میں علی رہنما ہے یا نہیں ہے پہلے تو یہ فیصلہ کر لیجئے. اگر علی رہنما ہے اور زندگی کے شعبوں میں دوسروں سے مدد لے رہا ہے، یہاں تک علی، یہاں کے باہر کوئی اور، یہاں تک علی، مجلس تک علی، مجلس میں سارے کاموں کے لیے شروع سے لے کے آخر تک علی، اور باہر نکل کے، باہر نکل کے میرے اپنے اپنے مسائل ہیں بھائی، اپنے اپنے بوتھے، اپنے دفتر ہیں، ادارے ہیں، سب جگہ ہیں. اب بھائی غلط کام کرنا پڑ جاتا ہے، مجبوری ہے، سسٹم میں رہ رہا ہوں. کیا کہتا ہے کہ بھائی سسٹم میں رہ رہا ہوں، میں کیا کروں، مجبور ہوں، نہیں لوں گا دوسرا لے لے گا، ایسے ہی ہے نا، نہیں لوں گا تو دوسرا لے لے گا. اب کہاں گئی ولایت؟ اگر علی کی ولایت کے دائرے میں ہے تو دفتر میں بھی علی ہے، ہے نا، گھر میں بھی علی ہے، امام بارگاہ میں بھی علی ہے، سب جگہ علی ہے، تو پھر دفتر میں بھی علی ہوا. پھر زمینوں پہ اگر کام کر رہا ہے تو زمینوں پر بھی علی ولی ہے کہ نہیں ہے؟ جاگیردار ہے تب بھی علی ولی ہے، کسان ہے جب بھی علی ولی ہے، کارخانے کا مالک ہے جب بھی علی ولی ہے، مزدور ہے جب بھی علی ولی ہے. لیکن وہاں تو کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے، وہاں کچھ اور چل رہا ہے، یہاں کچھ اور چل رہا ہے. بس ولایت کے مفہوم کو سمجھا ہی نہیں، سمجھا ہی نہیں. وہاں ووٹ دینے کے لیے کوئی اور ہے، ادھر کوئی اور ہے. نہیں بھائی، وہ مولا کا ہی سیاست سے کیا واسطہ؟ جب مولا کا واسطہ نہیں تو تم نے کیوں رکھا ہوا ہے؟ خود ہی کہہ رہے ہو نا بھائی، خود ہی آپ فرما رہے ہیں کہ مولا کا اس سیاست سے کیا واسطہ. تو جب تیرے مولا کا واسطہ ہے سیاست سے نہیں ہے تو تو نے کیوں رکھا ہوا ہے اپنا واسطہ؟ پھر تو مخالفت کر رہا ہے کہ نہیں، تو نے سمجھنے میں غلطی کی کہ نہیں کی ولایت کو؟ بس اس کا مطلب یہ ہوا کہ سمجھنے میں غلطی کی. شرح صدر کا لفظ میرے منہ سے نکل گیا. آئیے شرح صدر کیا ہے. مولا عارفان کی ایک صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر. شرح صدر کیا ہے بھائی؟ خیبر خندق آپ، میں بھی پڑھتا رہتا ہوں، آپ بھی سنتے رہتے ہیں، سارا سال سنتے ہیں. میں تو نتیجے نکال نکال کے دیتا ہوں چھوٹے چھوٹے سے. عامر ابن عبدوت کو قتل کر دیا علی نے، دشمن خدا تھا، مار دیا، قتل کر دیا، ٹکڑے کر دیا اس کے، یعنی سر الگ کر دیا. سر الگ کرنے کے بعد علی چلے، ایک ہی بار جھومتے ہوئے چلے ہیں علی، اور وہ چلے ہیں خیبر میں، خندق میں، اور کسی جنگ میں نہیں، صرف ایک ہی جنگ. ہر جنگ میں ایک ایک انداز ایسا ہے جو دوسری جنگ میں نہیں ملے گا. جیسے جیسے موقع ملتا رہے گا آپ کو وہ نکات میں بتاتا چلا جاؤں گا. آج بتا رہا ہوں خندق کا انداز، وہ انداز جو کسی دوسری جنگ میں نہیں ہے، کسی جنگ میں نہیں ہے. ہر جنگ کا حوالہ جہاں تک حافظہ میرا کام کرے گا میں آپ کو روز مثالیں دینے کی کوشش کروں گا اگر زندگی رہی تو. اب دیکھیے، خندق میں ایک انداز ہے جو دوسری جنگوں میں نہیں ملا، اسی جنگ میں ملا، کہ سر کاٹنے کے بعد علی جھومتے ہوئے جا رہے ہیں، یعنی ایک ہاتھ میں عمر ابن عبدوت کا سر ہے، دوسرے ہاتھ میں ذوالفقار سے لہو ٹپکتا ہوا جھومتے ہوئے چل رہے ہیں. ایک عجیب سی چال ہے، عجیب سا انداز ہے علی کا، یہاں تک کہ اپنے ہی لشکر میں بیٹھے ہوئے لوگ جو پہلے حسد کی آگ میں جل بھن رہے تھے، انہیں موقع مل گیا، کیونکہ انہوں نے سنا تھا اور آیت بھی یاد تھی کہ اللہ غرور مغرور لوگوں کو پسند نہیں کرتا، علم اللہ متکبرین کو پسند نہیں کرتا، مستکبرین کو پسند نہیں کرتا، رسول سے حدیثیں بھی سنی تھی. لہذا فوراً فوراً یہ جملہ ادا کیا کہ اے اللہ کے رسول، دیکھیے علی کیسی مغرورانہ چال سے آ رہے ہیں، کیسی متکبرانہ چال چل رہے ہیں. بس علی نے، رسول نے سنا یہ جملہ، اور ایک پہلا لفظ میری طرف سے اضافہ کر دیجئے کہ ایسے ہی ہوا ہوگا، حضور نے فرمایا بکو مت، بیٹھ جاؤ، بکو مت. یہ بکو مت کا لفظ میں نے، میرا اضافہ ہے، روایت جو روایت نہیں ہوتی میں کبھی بھی نہیں کہتا، روایت آپ جانتے ہیں میری عادت کو جو سن چکے. یہ میں نے اپنے جس کو کہتے ہیں کہ سلیم التبا کہہ لیجئے، یا
جو بھی کہہ لیجیے طبیعت یا مزاج کہ میرا دل چاہا میں نے کہہ دیا، کہ حضور نے یہی مفہوم نکل رہا ہوگا، کبھی کبھی آپ کہتے ہیں تشریف رکھیے، تو اس تشریف رکھنے کا مطلب بیٹھ جا، کہا آپ نے تشریف رکھیے مگر لہجے نے بتا دیا کہ آپ نے کیا کہا، بیٹھ جا، تشریف لے جائیے مطلب ہے تو چلا جا، کہا آپ نے کیا، یہ معنی بیان ہے علم معنی بیان، جس میں کہا جاتا ہے کہ کہہ رہے ہیں آپ لفظ مہذب، تو اتنا تو سیکھ لو کم سے کم مہذب طریقے سے گفتگو تو کرے بھائی جب ممبر پہ آ جائے، ایسا تو نہیں لگے کوئی پہلوان کشتی لڑنے کے لیے آ گیا ہے، ممبر ہے اس کا تقدس ہے خدا کے بندو، تو اس کی گفتگو کا انداز یہ بچے سیکھتے ہیں کہ نہیں سیکھتے، ان بچوں کو سکھانا ہے آداب، تو کبھی ایک دفعہ آپ نے لفظ کتنا اچھا کہا تشریف لے جائیے، لیکن مفہوم کیا نکل رہا ہے، چلا جائے یہاں سے، ہے کہ نہیں ہے، کہا آپ نے تشریف لے جائیے، اب وہاں بھی میں نے یہ مفہوم نکالا، ظاہر ہے کہ معصوم کا کلام ہے، کتنے پہلو نکلتے ہیں، بکو مت، بیٹھ جاؤ، چپ ہو جاؤ، رسول نے جو فرمایا چپ ہو جاؤ، اللہ کو میدان جہاد میں دشمنان دین کو قتل کرنے کے بعد مجاہدوں کی یہی چال پسند ہے، مجاہدوں کا یہی انداز پسند ہے، صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر، سمجھ میں آ گئی بات، اب دیکھیے غرور کرنا منع، خبردار زمین پہ دھمک دھمک کے اکڑ اکڑ کے مت چلو، لیکن ایک موقع ایسا بھی ہے کہ مولا نے بتایا کہ نہیں یہاں پر، کیونکہ کل ایمان کا لقب پہلے دے چکے تھے اللہ کے رسول، ایسے ہی ہے نا، برز الایمان و کل ہو علی الشرک کلہ، کل کا کل ایمان جا رہا ہے، کل شرک کے مقابلے میں اتنا بڑا منصب ملا، جب واپس آئے تو ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت ثقلین، یہ انعام جاتے ہوئے انعام ملا، آتے ہوئے انعام ملا، اب علی ایسے انداز میں کیوں نہ آئے چلتا ہوا کہ اتنی بڑی کامیابی مل رہی ہے، اور جو رسول دے رہا ہے وہ اللہ دے رہا ہے نا، کون دے رہا ہے، اللہ دے رہا ہے نا، لہذا بتایا کہ کہاں پر ظالم اور جابر اور جبار اور متکبر لوگوں کے سامنے سینہ تان کے چلنا بھی عبادت ہے، عبادت ہے، اور لوگوں کے سامنے نہیں مگر جب جبار اور ظالم حکمرانوں سے سامنا ہو تو پھر اکڑ کے بات کرو، پھر پتا چلے گا کتنے دلیر ہو، وہاں تو بلی بنے ہوئے ہو، گھر میں شیر بنے ہوئے ہو، اپنے اوپر شیر بنے ہوئے ہو، اور جب ادھر بات آ جائے تو گگیائی بھی بلی بنے میں نظر آتے ہو، ہمیں سب پتا ہے، صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر، خیر میں کچھ اور بات کرنے جا رہا ہوں، یہ تو جملہ معترضہ آ گیا، میں تو کچھ اور بات بتانے جا رہا ہوں، دیکھیے علی کیا ہے، شرح صدر کیا ہے علی کی، مارا اور دستور تھا اور حکم بھی تھا کہ جب قتل کر دیا، زرہ بھی آپ کی ہے، تلوار بھی آپ کی، خود بھی آپ کا، سب آپ کا، اس کا سامان، اس کا گھوڑا بھی آپ کا، مولا نے اس کے گھوڑے کو بھی ہاتھ نہیں لگایا، وہ وہیں کھڑا رہا اس کی لاش کے پاس، اس کی زرہ نہیں اتاری، اس کی تلوار سپر جو گر گئی تھی اٹھائی، اس کے سینے پہ رکھی، اور خالی ہاتھ صرف سر کاٹ کے، تاکہ مسلمان دیکھ لیں، سر بھی واپس آ گیا بعد میں، سر کو لے کے تھوڑی گئے ساتھ، لیکن جب اس کی بہن کو پتا چلا عمر ابن عبدوت کی، وہ سر پیٹتی ہوئی آئی لاش پر، روتی ہوئی آئی، مگر جب لاشے کو دیکھا نا تو چپ ہو گئی، ایک دم خاموش، حیران ہو کر کہتی کہ نہ یہ مارنے والے نے، قتل کرنے والے نے نہ تلوار چھینی، نہ زرہ، نہ خود کچھ نہیں لے کے گیا، گھوڑا بھی یہ کھڑا ہوا ہے، کون تھا یہ مارنے والا، لاش کا مسئلہ بھی نہیں کیا، جانتے ہیں زمانے جاری میں مسئلہ کر دیتے لاش کے، اعضا الگ کرتے تھے، اور جیسے کہ جناب سید الشہداء سید جناب امیر حمزہ کے ساتھ یہ کیا گیا، جناب حمزہ ابن عبد المطلب کے ساتھ یہ کیا تھا، لاش کے مسئلہ کیا تھا ان کی لاش، تو حیران تھی، چپ ہو گئی، پوچھا کون ہے میرے بھائی کا قاتل، کون ہے میرے بھائی کا قاتل، بتایا گیا کہ ابو طالب کا لال علی، علی ابن ابو طالب، علی ابن ابی طالب، ابو طالب کا لال علی اس نے مارا ہے، بس جب یہ سنا تو اپنے بھائی کے لاشے کو خطاب کر کے کہتی ہے کہ اگر علی کے سوا کسی نے تجھے مارا ہوتا میں ساری زندگی تیرا ماتم کرتی، مگر تجھے ایک کریم اور ایک شریف نفس نے قتل کیا ہے،
اب بتائیے مقتول کی بہن گواہی دے رہی ہے علی کی کرامت کی بھی یعنی بزرگی کی بھی، علی کی شرافت کی بھی، کہ شریف ابن شریف یا کریم ابن کریم ہے جس نے تجھے قتل کیا اور قتل کرنے کے بعد تیرا سامان نہیں لوٹا، اس لیے میں تجھ پہ نہیں روؤں گی، کوئی اور مارتا میں ساری زندگی روتی رہتی. کون ہے علی؟ کیا ہے علی؟ لیکن ہم کیسے چل سکتے ہیں؟ ہم کیسے بھائی جرت کریں گے مولا کے نقش قدم پہ چلنے کی؟ جرت ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ اچھا ظالموں کے نقش قدم پہ چلنے کی جرت ہے؟ جباروں کے نقش قدم پہ چلنے کی جرت ہے؟ اور میں کیا کیا القاب لوں ان کے جن کے پیچھے پیچھے چلتے ہیں صبح سے شام تک، ان کے پیچھے چلنے کی ہمت ہے؟ اور مولا کے نقش قدم پر، نقش قدم پر، ارے بھی مولا جیسا کوئی بن سکتا ہے کیا؟ لیکن مولا نے یہ جتنا بھی کیا کس کے لیے کیا بس یہ بتا دیجئے. یہ جو سیرت مولا کہلاتی ہے اس کا مطلب کیا ہے؟ کس کے لیے کیا سب؟ جب کسی کو عمل کرنا ہی نہیں تھا اور کرنے کی ضرورت بھی نہیں تھی تو مولا آپ نے اتنا سارا عمل کیا ہی کیوں؟ جب آنے والے زمانے میں اتنے عقل مند پیدا ہو جائیں گے، ہو گئے نا ماشاءاللہ. صلوات بھیجیے محمد آل محمد پر. جب آنے والے زمانے میں اتنے عقل مند پیدا ہو جائیں گے، عقل مند پیدا ہو جائیں گے، اتنے دانشور پیدا ہو جائیں گے کہ ضرورت ہی نہیں کچھ کرنے کی، تو مولا آپ نے ایسا کیا کیوں؟ بس میں نے کہا کہ آج مقدمہ رکھنا تھا، تفصیلات کل انشاءاللہ آتی چلی جائیں گے. اور اطمینان رکھیں، گھبرائیں مت، ہمارا شیوا نہیں ہے، ہم کسی کی دل شکنی، کسی کی حوصلہ شکنی، کسی پر چھینٹے اچھالنے، کسی پر کیچڑ اچھالنے نہیں آئے. جو ہمیں کہنا ہے ہم اپنے انداز میں کہتے چلے جائیں گے، ہمیں کسی کا خوف نہیں، ہمیں معلوم ہے کہ کہاں پہ کیا بات کرنی ہے، کیا بات نہیں کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ لہٰذا مت پریشان ہو، بالکل مت گھبرائیں، یہ کوئی مقابلے بازی والا میدان نہیں ہے، مولا کی مجلس ہے، اس کو مجلس ہی رکھیں گے، اطمینان رکھیے. لیکن جو پیغام دینا مجھ پر واجب ہے وہ دینا ضروری ہے. وہ نہیں دوں گا تو میں نے خیانت کی ممبر سے، میں نے خیانت کی. اگر وہ بیان، وہ پیغام دینے میں کوتاہی کروں گا تو پھر میں نے اس کا خیال نہیں کیا، پھر میں نے بانی کا خیال کیا جو بٹھا رہا ہے، بھائی یہ ناراض نہ ہو جائے. ایک مثال اور دے دوں آپ کو، چلیے بری لگ جائے تو کل مت آئیے گا، لیکن سن لیجیے آپ. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، ہماری ماں بہنیں بیٹیاں بھی سن رہی ہیں، سب کے لیے، اور جو بات کریں گے ذمہ داری سے کریں گے. وسائل الشیعہ میں امام کی حدیث، یہودیوں، ابھی پورا یہودیوں کی داستان عبرت پورا عشرہ پڑھ کے آ رہا ہوں، تو وہ عشرہ تو یہاں تکرار نہیں ہو سکتا نا، لیکن اس کا ایک دو باتیں تو آتی رہیں گی کام کی آپ کے لیے. کہ معصوم فرماتے ہیں کہ یہودیوں پر اللہ کی پھٹکار، ذلت و رسوائی کیوں پڑی، کس لیے پڑی، کیوں وہ ذلیل و رسوا ہوئے؟ اب یہ دوسرا فتنہ ہے، پہلا ہو چکا، 1600 سال تک ذلیل و رسوا رہ چکے، اب یہ آخری بار جو سر اٹھایا یہ کیا ہے، یہ آخری فتنہ ہے، دوسرا فتنہ، اس کے بعد بھی ان کا انجام یہی ہونا ہے، ذلت رسوائی. معصوم فرماتے ہیں کیوں کہ، خلاصہ بتا رہا ہوں، حدیث بہت لمبی ہے، یہودیوں کے علماء نے اور ان کے سرمایہ داروں نے گٹھ جوڑ کر لیا تھا. کیا کیا تھا؟ گٹھ جوڑ، ہاتھوں میں ہاتھ ڈال دیے تھے کہ تم ہماری مرضی کے فتوے دو، ہم تمہارے منہ مانگے دام دیں گے، تم ہماری مرضی کی بات کرو، ہم منہ مانگے دام دیں گے، تم ہمارے مطلب کی بات کرو، جو قیمت چاہو گے لگائیں گے. معصوم فرماتے کہ کیوں کہ ان کے علماء فسق و فجور میں مبتلا ہو گئے تھے، اور ان کے لوگ بھی جانتے تھے فسق و فجور پہ مگر راضی تھے، پھر بھی اطاعت کرتے تھے فاسق و فاجری، ان کے فسق و فجور کو جانتے تھے ان علماء کے، ان کی برائیوں کو جانتے تھے، پھر بھی ان کے پیچھے چلتے تھے. کیوں چلتے تھے؟ کیونکہ وہ علماء ان کے لیے آسانیاں فراہم کرتے تھے، لہذا اس لیے ان پر بھی عذاب آیا، ان کے علماء پر بھی عذاب آیا. ہماری امت میں، رسول کی امت میں یہ نہیں معصوم فرماتے، نہیں ایسا نہیں ہوگا، بلکہ انہیں تمیز دے دی گئی، انہیں بتا دیا گیا کہ خبردار جو فسق و فجور کریں ان کے پیچھے نہ چلنا. کیوں؟ کہ وہ تمہاری نفسانی خواہش کے تحت یا اپنی نفسانی خواہش کے تحت دین بتائیں گے، اللہ کے
की मर्जी का दीन नहीं बताएंगे। और हमारी उम्मत में भी हमारी वो तफसीर जो सिफात है वो कल बयान करेंगे, बस अब इससे ज्यादा गला साथ नहीं दे रहा। और इस उम्मत में भी मासूम फरमाते हैं, इस उम्मत में भी जिन लोगों ने ऐसा किया, उम्मत की बात कर रहा हूं याद रखिएगा, किसी फिरके या गिरोह की बात नहीं कर रहा, उम्मत का लफ्ज है, मुझे हक नहीं है कि मैं लफ्ज को बदल दूं मासूम के, उम्मत की बात की मासूम ने, कि इस उम्मत में भी जो भी ऐसा करेगा उसका अंजाम वही होगा। यानी कुछ ना कुछ लोग ऐसे होंगे जो इस उम्मत में भी ये करेंगे। अपनी मर्जी का मौलवी लो, दो नंबर मौलवी, निकाह पढ़ाना आता हो ना आता हो, निकाह पे निकाह पढ़ा दे, पैसे ही तो लेगा, ज्यादा दे देंगे, डबल दे देंगे। ये हसन जफर तो पढ़ा नहीं रहा, ना पढ़ाए, दस मौलवी हैं मार्केट में, किसी को भी पैसे देंगे पढ़ा देगा गलत निकाह, है ना। दो नंबर तलाक, पैसे लो नहीं दे रहा ये मौलवी तलाक, लो पता नहीं कितने, फिर आके हमें बता दें हमने तो 8000 रुपए दिए तलाक दिलवा दी। तो ऐसा मत, इसका मतलब ऐसे है ना, जमीर फरोश में तुम खुद जानते हो कि तुमने पैसे दे के गलत काम करा लिया, एतराफ है, जुर्म खुद कर रहे हो कि एक आदमी नहीं कर रहा, दूसरे को पैसा दे के करा लिया, मतलब क्या हुआ कि वो तो गलत था, तुमने भी एतराफ है जुर्म किया कि मैंने पैसे दे के गलत काम कराया है कि नहीं है। कि ये तबका बिल्कुल अलग हो जाएगा, जो दीन का कारोबार करेगा, आयत इलाही का सौदा करेगा, आयत इलाही को बेचेगा, बहुत ही कम दामों में बेच देगा। ये अभी तफसील में से हदीस की जाएंगे, मगर कल जाएंगे। तो बात समझ में आ गई कि जब तक सीरत पे अमल करने की कोशिश तो कर ले भाई आदमी, कोई चीज जो सामने की मोटी मोटी बातें वो तो अमल कर सकता है कि नहीं कर सकता। बस मैंने खत्म किया, कल से इस सिलसिले को लेकर आगे चलेंगे। इत्मीनान रखिए आप, जितनी भी आजमाइशें इब्तिलात हैं और विलायत के साथ इनका क्या रब्त है, आपकी खिदमत में सारी तारीख के साथ, जिनको कोई रद्द ना कर सके, जिंदगी रही पेश करेंगे। मगर अब ताकि बेरब्त ना हो जाए मेरे मसाइब, जो बाद में मोमिनीन आए, मैं उनसे खुद गुजारिश कर रहा हूँ कि मेरी तबीयत ऐसी नहीं है, खासा तवील और थका देने वाला सफ़र करके पहुँचाऊँ, तो आज मैं मुख्तसर रख रहा हूँ मजलिस, कल इंशाल्लाह जिंदगी रही सही वक्त पे बैठेंगे और ताज़ा दम, अब भी वैसे आपको ताज़ा दम ही मैं लग रहा हूँगा मिंबर पे बैठ के, मुझे ऐसा नहीं लगता, खुदा का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन बहरहाल या अच्छा, आप मुझे एक बात बता दीजिए, फैसला कर लेते हैं, आप फैसला कीजिए, मैं आपसे फैसले लूँगा, आपका ज़मीर सच बोलेगा, याद रखिए, मुझे इतना यकीन है आप पर। करबला में जनाब सैयद शुहदा जब अपने अंसार आवान अपने बच्चों के साथ, अपनी बीवियों के साथ, अपनी बहनों के साथ तशरीफ लाए हैं, तो ये बताइए रूए जमीन पर, नहीं रूए जमीन तो छोटा लफ्ज है, कायनात में आलमीन में हुसैन से कीमती जान किसी की है नहीं, है ना, हक है, यह हक है जो मैं कह रहा हूं, जो आप कह रहे हैं, जो आपने जवाब दिया यही हक है, किसी की जान हुसैन से कीमती है कायनात में उस वक्त नहीं, है ना, कोई नहीं है, आलमीन में हुसैन से कीमती जान किसी की नहीं। एक कदम आगे बढ़ जाइए, ये बताइए कि हुसैन के बच्चों से ज्यादा कीमती जाने किसी के बच्चों की हैं, हुसैन के भाई से कीमती जान किसी के भाई की है, ये सब रिश्ते में गिनाता रहूंगा वक्त निकल जाएगा, बस ये बता दीजिए कि हुसैन की बहनों से ज्यादा कीमती किसी का पर्दा है। ज़ैनब उम्मे कुलसूम की रिदा से कीमती किसी की रिदा है? जब ये तय है कि कायनात में उस वक्त, आलमीन में उस वक्त हुसैन से ज्यादा कीमती जान किसी की नहीं है, फिर आखिर वो कौन सी कीमती शय है जिस पर हुसैन अपनी जान कुर्बान कर रहा है? आजादारो धोखा मत खाओ, अली के शियो धोखा न खाओ, खुद फैसला कर लो ना कि कायनात की कीमती तरीन जाने अगर कुर्बान हो रही है तो वो कौन सी कीमती शय है जिसे बचाने के लिए ये कीमती तरीन जाने कुर्बान कर रहा है उसे। आपके जमीर, आपका दिल, आपका दिमाग सब फैसला एक ही देगा कि हाँ कोई शय ऐसी है जिसके लिए हुसैन कायनात की कीमती तरीन जानों को कुर्बान करा, वो क्या है? वो उसके नाना की शरीयत है, वो उसके नाना का दीन है, वो अल्लाह का दीन
جس کے لیے اس کے نانا نے زحمتیں اٹھائیں، اس کے بابا نے زحمتیں اٹھائیں، یہی عقل و دل و دماغ کا، عقل و دل و نظر کا یہی فیصلہ ہوگا. اب کوئی زبردستی ضدی بن کے نہ مانے تو اور بات ہے، ورنہ تو میں نے آپ کے سامنے دو اور دو چار کی طرح بات کو رکھا ہے کہ کائنات میں حسین سے قیمتی جان کسی کی نہیں ہے. نہیں ہے نا، پھر وہ کیا قیمتی شے ہے جس پر حسین قربان ہو رہا؟ وہ کیا قیمتی شے جس پر حسین کے بچے قربان ہو رہے ہیں؟ میں نے کہا نا، منصب ایسے نہیں ملتا. قیامت تک سب سے زیادہ ذکر جس ہستی کا ہے نا، وہ ہے حسین. ایسے ہی ہے نا، اللہ کے بعد عالمین میں سب سے زیادہ ذکر جس کا یہ انسان کر رہے ہیں، وہ کون، کس کا ذکر کر رہے ہیں؟ حسین کا ذکر کر رہے ہیں، حسین کا. کیوں، کس لیے کر رہے ہیں؟ یہ اسی اللہ کا وعدہ ہے حسین کے ساتھ، اسی اللہ کا وعدہ ہے حسین کے ساتھ، جس اللہ کے دین کو بچانے کے لیے حسین قربان ہو رہا ہے. میرے بندے، میں راضی ہو گیا، اب تو بھی راضی ہو جا. یہ عبد اور معبود کا عہد و پیمان ہے. عزادارو، اتنا آسانی سے یہ منصب نہیں ملا حسین کو. کتنا عجیب منظر ہے بیٹے کے لیے کہ اس کے باپ کا لاشا اس کے سامنے بے گورو کفن پڑا ہو. بس چند جملے عرض کرنا چاہتا ہوں. ابھی آزمائشیں اور ابتلاءات کی بات آئے گی آگے، سید سجاد کی بھی، لیکن بس یہاں دو چار جملے. یہی دو تین غم سب سے زیادہ جن کا ذکر سید سجاد کرتے تھے. ویسے تو پوری کربلا، واقعی کربلا، سید سجاد جہاں بیٹھتے تھے موقع ملتا تھا بیان کرتے رہتے تھے، مگر دو تین غم بڑے عجیب. ایک، کربلا سے جاتے وقت وہ منظر آنکھوں سے نہیں محو ہوتا، نظروں سے محو نہیں ہوتا، نظروں میں سما چکا ہے، وہ عکس بندی ہو چکی اس کی، سید سجاد کی، کہ کیا کرے وہ بیٹا جس کے سامنے اس کے باپ کا لاشا بے گورو کفن پڑا ہو. کیا کرے وہ جوان بیٹا، اور اسے دفنانے کی اجازت نہ ہو، خاک کربلا اڑ اڑ کر اس کا کفن بن رہی ہو. ابھی بتاتا ہوں کیسی لاش تھی. دوسرا غم، الشام الشام الشام. ذرا سید سجاد کے امتحانات تو دیکھیے نا، ہمیں اس طرح شام کے بازار میں لایا گیا تھا جیسے حبشی غلاموں کنیزوں کو بیچنے کے لیے لایا جاتا ہے. یہ الفاظ ہیں معصوم کے، بیمار کربلا کے. اور تیسری چیز، اپنے بابا کی پیاس نہیں بھولتا، پیاسا گلا نہیں بھلایا جاتا. سید سجاد جانتے ہیں، کسی موقع پہ میں نے عرض کیا تھا کہ خالی پامال لاشا نہیں تھا جسے سید سجاد نے دیکھا تھا. نہیں نہیں، ایسا نہ سمجھیے گا کہ بس پامال لاشا تھا جسے سید سجاد نے دیکھا تھا. زیارت نائیہ کے الفاظ یاد رکھیے گا، جس میں امام زمانہ فرماتے ہیں، میرا سلام اس لاشے پر جو گھوڑوں کی ٹاپوں تلے اس طرح پامال کیا گیا تھا کہ اس کے جوڑ جوڑ بند بند الگ ہو گئے تھے، جو خاک کے ساتھ یکساں ہو گیا تھا. کیسا یکساں؟ کہ لاشوں کو پامال کرنے والے دستے کے سردار اسید ابن عبداللہ نے خود انعام کے لالچ میں ابن زیاد کے دربار میں یہ جملے ادا کیے تھے، مجھے زیادہ انعام دے، میرے دامن کو زر و جواہر سے بھر دے، سونے چاندی سے بھر دے، سونے چاندی کی اشرفیوں سے بھر دے، مجھے زیادہ دے. تو پوچھا تھا ابن زیاد نے، او ملعون، تو نے کیا ایسا کام کیا جو تجھے زیادہ دوں؟ کہا میں نے وہ کام کیا جو کام کرنے کے لیے کوئی بھی تیار نہ تھا. جب پسر سعد نے یہ حکم دیا تھا کہ حسین کے لاشے کو پامال کیا جائے، کوئی آگے نہیں بڑھتا تھا، حالانکہ قتل کر چکے، تیروں سے چھلنی کر چکے، سر تن سے جدا کر چکے، اب کیا رہ گیا تھا باقی؟ لیکن اتنی جرات اب بھی کسی میں نہیں ہو رہی کہ آگے بڑھ کے گھوڑوں کی ٹاپوں تلے نواس ہے رسول، فرزند رسول کے لاشے کو پامال کر دے. اتنا آسان مرحلہ نہیں تھا جتنی آسانی سے ہم اور آپ سن کر چلے جاتے ہیں. انعام بڑھاتا گیا بڑھاتا گیا. اسید ابن عبداللہ کہتا ہے کہ انعام یہاں تک پہنچا کہ میں آگے بڑھا اپنے ساتھیوں کو لے کے. میں نے کہا یہ انعام مجھے دے،
मैं हुसैन के लाश को पामाल करूंगा। हमने घोड़ों की नाल बंदी की और हुसैन के लाश पर दौड़ाना शुरू किया। इब्ने ज़ियाद, हमने एक बार नहीं इतनी बार घोड़ों को दौड़ाया हुसैन के लाश पर कि हुसैन का जिस्म नाजनी, ये जिस्म नाजनी मैंने कहा है अज़ादारों, हुसैन का जिस्म नाजनी ऐसे हो गया था जैसे चक्की के दो पाटों के दरमियान में गंदम को पीसा जाता। इस आलम में सैयद सज्जाद ने अपने बाबा के लाशे को देखा था और वही खुश्क गला, वही खुश्क गला कि जब बाजार का वाकया है ना, कसाब ने कपड़े पे गोश्त पे कपड़ा डालना भूल गया था, सैयद सज्जाद की निगाह पड़ गई, आगे बढ़कर पूछा था, भाई बस इतना बता, जब तूने हैवान को जिबा किया तो जिबा करने से पहले इसके गले में पानी डाला था कि नहीं? वो दस्त बस्ता कहता है, फर्जंदे रसूल मुसलमान हूं, कैसे हो सकता है कि हैवान को जिबा करूं, जिबा करने से पहले उसके गले में पानी भी ना डालूं। बस करबला का रुख करके कहते थे सैयद सज्जाद, हाय मेरा मजलूम बाबा हुसैन, क्या करबला में कोई मुसलमान ना था कि फर्जंदे रसूल के हलकूम पर खंजर चलाने से पहले उसके खुश्क गले में दो बूंद पानी के टपका देता। अला लानतुल्लाह अलल कौम ज़ालिमीन व सयालमुल्लज़ीन ज़लमू अय्यामुन क़लबिन यनक़लिबून। बारिलाहा बिहक़ मुहम्मद व आले मुहम्मद, हमारे इस क़लील अमल को कबूल फरमा ले। अपनी हाजात अपने इमाम ज़माना के तवस्सुल से तेरी बारगाह में पेश करते हैं। दुनिया में जहाँ कहीं भी मोमिनीन आबाद हैं, उनकी जान और माल इज़्ज़त और आबरू की हिफाजत फरमा। आज़ादारान हुसैन को अपने हिफ्ज़ो अमान में रख। जो मोमिनीन आज़ादार होने के जुर्म में शहीद कर दिए गए, उन्हें शहदाए करबला के साथ महशूर फरमा। जो असीर हैं बेहक के असीरान करबला, उन सबको रिहाई अता फरमा। जो बीमार हैं यहाँ भी कहीं भी, मेरा एक बहुत अजीज़ दोस्त, बचपन का दोस्त, शदीद अलील है, हॉस्पिटल में दाखिल है। मुझे अभी इत्तला मिली जब मैं यहाँ पहुँचा हूँ, आपसे दरख्वास्त करूँगा अपनी दुआओं में उसको भी शामिल करें। बारी इलाहा तमाम मरीज़ों को बेहक बीमारे करबला सेहत कामिला व आजिला अता फरमा। बारी इलाहा तमाम हाजरीन की, मोमिनीन मोमिनात जो यहाँ तशरीफ़ लाएँ, जो नहीं लाए उन सब की शरई हाजात को पूरा फरमा। जो बेरोज़गार हैं उन्हें रोज़गार दे दे, जो मकरूज़ हैं गैब से उनके कर्ज़ों को अदा फरमा दे। परवरदिगार जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर कर दे। बहुत सारे मोमिन मोमिनात अपने बच्चों के रिश्तों की तरफ से परेशान रहते हैं, बारे इलाहा उनकी मदद फरमा। मोमिन को शाद व आबाद रख, उनके घरों को शाद व आबाद रख। बारे इलाहा हम इस काबिल नहीं हैं, इस काबिल बना दे। जब तेरी आखिरी उज्जत का जहूर हो तो हम उसके अदना से सिपाहियों में शामिल हो सके। मोमिन में इत्तेहाद इत्तेफाक उल्फत और मोहब्बत पैदा कर दे। जो अनासिर इंतिशार का बाइस बनते हैं, अगर हिदायत के काबिल हैं तो उनकी हिदायत फरमा दें, अगर हिदायत के काबिल नहीं तो माबूद उनके शर से मोमिनीन को महफूज फरमा दें। बारे इलाहा हमें हालात को समझने की तौफीक अता फरमा, हमें उन साजिशों को समझने की तौफीक अता फरमा जो हमें आपस में लड़ाने के लिए हो रही हैं। बारे इलाहा उन साजिशों को साजिश करने वालों की तरफ वापस पलटा दें। ताजील फरमा ज़हूर इमाम ज़माना में, आपसे दरख्वास्त करूँगा जिन मरहूमिन के नाम लिए गए उनके लिए, अपने तमाम मरहूमिन और तमाम शुहदाए मिलत को शामिल करके, ख़ास तौर पर जिनका कोई पढ़ने वाला नहीं उन सबको शामिल करके एक सूरह फातिहा पढ़कर बख्श दीजिएगा। बिस्मिल्लाह।